अस्सलाम वालेकुम सामीन इकराम, मैं हूं सईद ज़ीशान हैदर। वेलकम टू ब्रिजन ट्रुथ। जी सामीन इकराम, आज हम बात करेंगे दो निज़ामों की जिस पे अक्सर बहस होती रहती है कि आया डिक्टेटरशिप मुल्क के लिए बेहतर है या जमहूरियत। तो पहले बुनियादी तौर पर इसको ज़रा मैं एक्सप्लेन कर दूं कि जमहूरियत यही होती है कि आप जो आवाम है वो ख़ुद अपने वोटों से अपनी हुकूमत बनाती है, जो आवाम की उमंगों के ऐन मुताबिक मुल्क को चलाती है, कवानीन बनाती है, और हर इंसान को आज़ादी होती है, उसके बुनियादी हकूक़ जो है प्रोटेक्ट होते हैं, स्टेट उसको इंश्योर करती है। दूसरी तरफ आमरीत होती है। आमरीत बादशाहत की एक किस्म है, आसान तरीके से अगर मैं आपको समझाना चाहूँ, जिसमें एक शख्स जो होता है मालिक एक कुल होता है, उसका जो हर्फ आखिर होता है, वो अगर किसी को पसंद कर ले तो वो बादशाह का वज़ीर बन जाता है, तरक्की करता है, और जिस पर उसको बुरा लगे वो तहस नहस करके रख देता है। तो अब अगर देखा जाए तो सामीन इकराम कि कहीं पे भी किसी भी डिस्कशन के अंदर इन दोनों प्रिंसिपल्स को में अगर मवाजना किया जाए तो लॉजिकली कोई भी शख्स जमहूरियत के ख़िलाफ़ और अमरीत के हक़ में बात नहीं करता। लेकिन पाकिस्तान के कॉन्टेस्ट में देखा जाए तो डेफिनेटली आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर जो है वो कहा यूँ जाता है कि जमहूरियत है तो बहुत अच्छी, लेकिन मुल्क के अंदर हमारे मुल्क में नाकाम है, और हमारे मुल्क में अमरीत का निज़ाम ठीक है। तो अब समझ लीजिए कि ये एक इस तरह से खुद ही कॉन्सेप्ट्स नहीं है, इन कॉन्सेप्ट्स को क्या कहते हैं, इसकी आबियारी की गई है। उन्होंने की जो इस कॉन्सेप्ट से फ़ायदा उठाते हैं वो कौन है, आप खुद समझ सकते हैं, नाम लेने की ज़रूरत नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है उस अभी रिसेंटली सहाफ़ियों के साथ एक बैठक के अंदर मौजूदा आर्मी चीफ़ ने एक सुनहरे दौर की याद ताज़ा की, और वो सुनहरी दौर जो था वो अयूब खान डिक्टेटर का दौर था कि उस ज़माने में हालात बहुत अच्छे थे। बेहतर तो ये होता किसी जमहूरी हुकूमत भी काफ़ी अरसा रही है पाकिस्तान में, आधा टाइम तो जमहूरियत भी रही है, उसके किसी दौर के किसी थोड़े से हिस्से के बारे में कह दिया जाता तो ज़रा वो बेहतर होता, क्योंकि बहरहाल आज के आइन के मुताबिक भी जो है जो गैर जमहूरी अदवार गुज़रे हैं वो गैर कानूनी हैं, इलिजिटिमेट हैं, और अगर जमहूरियत दुरुस्त है और आज की हुकूमत दुरुस्त है तो वो सारे डिक्टेटर जो हैं वो मुजरिम हैं इस कौम के। बहरहाल ये एक डिफरेंट डिबेट हो जाती है। तो सामीन इकराम, कहने का मकसद ये है कि हम जमहूरियत या जमहूरी हुकूमतों को बुरा क्यों जानते हैं और आमरीत की हम इतने तारीफ़ें क्यों करते हैं। इसकी बुनियादी तौर पर मैं हमेशा मेरी कोशिश होती है कि बुनियादी पिक्चर आपके सामने पेश की जाए, बड़ी पिक्चर पेश की जाए, ताकि आप मामलात को आराम से समझ सकें। तो सामीन इकराम, आप किसी चीज़ को बुरा तब समझते हैं या अच्छा तब समझते हैं जैसे आपको कन्वे की गई हो। कन्वे के लिए मीडियम चाहिए, और मीडियम के दो ही तरीके हैं, या तो आपने उसकी तालीम ली हो या आपने ज़रा अबलाग में सुना हो। ठीक है जी, ये दो तरीके हैं। अब इन दो तरीक़ों के ऊपर अगर काम किया जाए और बहुत मेहनत की जाए तो बड़ा आसान है कि आपको आपके अज़हान के ऊपर किसी भी चीज़ को अच्छा बनाकर पेश कर दिया जाए, किसी भी चीज़ को बुरा बनाकर पेश कर दिया जाए, इसमें कोई दो राय नहीं। आप ये देख लीजिए पिछले कई दहाइयों के अंदर इन दोनों जो मीडियम्स हैं, यानी कि तालीम और ज़राए अबलाग, इस पर कौन सी ताकतें असरअंदाज रहीं और किस हद तक रहीं, ये आप खुद समझ लीजिए। तो ये मैंने बड़ा आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश की ताकि आप समझ जाएँ कि ये अगेन आप जहन में रखिएगा, जिस तरह एक फ़िलासफ़र ने कहा था कि अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके असल हुक्मरान कौन हैं तो वही हैं जिन पर आप तनकीद नहीं कर सकते। तो आप ये देख लीजिए कि आपके आइन के अंदर प्रोटेक्शन सियासतदान को तो नहीं है, जमहूरी हुक्मरानों को प्रोटेक्शन नहीं है कि उन पर तनकीद ना की जा सकती हो, लेकिन दूसरी तरफ आप हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट है या हमारी जो इदारे हैं उनके ऊपर हम तनकीद नहीं कर सकते, हमारे आइन की तरफ से ये चीज़ बाहर है। जबकि वो इदारे के सरबराहान पास्ट की बात कर रहा हूँ, आइन को वायलेट करके हम पे हाकिम भी रह चुके हैं, लेकिन उनको कॉन्स्टिट्यूशनल कवर है जी, अभी तक मौजूद है। तो सामीन करम, ये सवाल हैं करने वाले, ये चीज़ें हैं सोचने वाली। ज़रा अबलाग में मौजूद लोग अगर लब कुशाई करते हैं तो वो आइन शिकनी के ज़ुमरे में आ जाते हैं, तो वो जो है मुजरिम बन जाते हैं। फिर इसलिए जो इन चीज़ों के ऊपर जो बात नहीं की जाए, सोशल मीडिया पर आने के बाद बहुत सारे क्योंकि इतने चैनल्स खुल गए, लोग बात करना शुरू हो गए हैं, तो अब ये बातें आवाम तक पहुंचनी चाहिए। अच्छा, तो दूसरी चीज़ ये है कि आप ये देखें कि पास्ट के अंदर इतने ज़माने के अंदर, इतने टाइम के अंदर कहा जाता है कि जमहूरी हुकूमतें फ़ेल हो गई। मैं मानता हूँ जी, बिल्कुल फ़ेल हो गई। उसकी वजह यही है कि अगर हमारे जमहूरी लीडर्स ने अपने अदवार के अंदर इन दो कामों के ऊपर, इन दो चैनल्स पर काम किया होता, नंबर 1 तालीम और दूसरा ज़राए अबलाग। तालीम की पहले बात कर लेते हैं। तालीम के मामले में हमारी
نے مجرمانہ غفلت سے کام لیا ہمارے جمہوری حکمرانوں نے. لیپ ٹاپ باندھ لینے سے شعور نہیں آتا. آپ کو انشور کرنا تھا, آپ کو پروٹیکشن دینی چاہیے تھی ان پروفیسرز کو, ان ٹیچرز کو جن کو کلمہ حق بلند کرنے کے اوپر جو ہے وہ زد و کوب کیا گیا جی. ان کو جو کچھ ان کے ہمارے جو ٹیچرز جو ہیں, ہمارے استاد ہیں, خوف اور ڈر کی فضا کے اندر پڑھاتے تھے. وہ اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دے پائے, اس طریقے سے وہ شعور نہیں دے پائے. انہوں نے صرف مکھی پہ مکھی ماری, اپنا ٹائم پورا کیا اور وہاں سے چلتے بنے. کچھ ایسے ٹیچرز, ایسے پروفیسرز ہیں جنہیں ہم جانتے ہیں جنہوں نے کریکلم سے ہٹ کر بھی شعور دینا چاہا تو ان کا ساتھ اچھا نہیں ہوا جی. تو اسی طرح آپ اپنی سلیبس دیکھ لیں, سلیبس کے اندر جو کچھ ہے, کسی بھی باشعور شخص, کوئی بھی باشعور انسان اگر ہمارے جو ہمارے رائج سلیبس ہے اس کا مطالعہ کرے تو اندازہ ہوگا کہ ہم نے کیا کیا اس کے اندر مذاق کیے ہوئے ہیں. تو اس کو دوبارہ سے ری ڈیفائن کرنا, اس پہ کام کرنا بہت ضروری تھا. یعنی کہ اگر کوئی بھی جمہوری حکومت جس میں میاں صاحب کی تھی, پیپلز پارٹی کی تھی, ان کو پہلا کام یہ کرنا چاہیے تھا کہ آپ اپنی تعلیم کے کریکلم اور وہاں کا جو ماحول ہے اس کو تبدیل کرتے. اور دوسرا کام تھا آپ نے پریس کی آزادی. اس پریس کی آزادی کے معاملے میں پیپلز پارٹی کا ریکارڈ بہرحال باقی جماعتوں سے بہتر ہے, لیکن پھر بھی ویسا نہیں جیسی ضرورت تھی. آپ کو پریس کو اتنی آزادی دینی چاہیے تھی کہ وہ لب کشائی کر سکے, لیکن اس کے پیچھے ساتھ ایک تیسرا ایلیمنٹ بھی ہے جس کے بغیر آپ یہ دونوں کام کرنا آپ کے لیے مشکل تھے, اور وہ غیر کریڈٹ دینا پڑتا ہے پیپلز پارٹی کو. انہوں نے کسی حد تک وہ کیا, اس کے اندر پیش رفت کی, اور وہ تھا آئینی ترامیم. 18ویں ترمیم لے کر آئے اور اپنے دور کے اندر انہوں نے پاس ڈکٹیٹرز کے بہت سارے معاملات کو سیدھا کرنے کی کوشش کی. انفارچونیٹلی میاں صاحب کی حکومت کے اندر اس پہ کام نہیں ہوا. یہ ان کی ایک ایسی غلطی ہے جس کا خمیازہ وہ آج ہی بھگت رہے ہیں, آگے بھی بھگتتے رہیں گے, اور عوام آج بھی بھگت رہے ہیں اور بعد میں بھی بھگتیں گے. تو سامعین کرام, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو 3 چیزیں ہیں جن پر حکمرانوں نے کو فیل ہوئے, ہمیں ناکام کیا. دیکھیں سامعین کرام, آپ نے جہاں پر مقبول سیاست نے عوام کے نظام کو تبدیل کر دیا, وہاں پر کامیابی جو ہوتی ہے لیڈر کی نہیں. لیڈر تو ہمیشہ اچھی باتیں کرتا ہے, لیڈر ہمیشہ عوام کے فائدے کی بات کرتا ہے, جو بھی مقبول لیڈر ہوتا ہے. لیکن کامیاب وہ تب ہوتا ہے جب وہ اپنی بات صحیح طرح سے پہنچا سکے. بھٹو صاحب اگر اپنی بات نہیں پہنچا سکے تھے, اسی وجہ سے شاید لوگ سڑکوں پہ نہیں نکلے. ورنہ کیونکہ آپ دیکھ لیجئے کوئی بھی دنیا کا ملک ہو جہاں پر عوام طاقت کے ساتھ باہر آ جائے, تو کوئی بھی ڈکٹیٹر عوامی طاقت کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا. کمزوری وہاں آتی ہے کہ آپ اپنی عوام کو شعور دینے میں کامیاب نہ ہو سکیں. بھٹو صاحب نے بہت اچھا کام کیا, بھٹو صاحب نے عوام کو بہت شعور دیا, لیکن اس لیول کا شاید وہ نہیں دے پائے جس کے بعد جب طالع اعظم نے ان کی حکومت کو الٹا تو عوام جو ہے اس طریقے سے باہر نکلتے. ڈیفینیٹلی آپ اس زمانے میں دیکھ لیجئے کہ وہاں پر اس زمانے کے اندر تعلیم کا کیا معیار تھا, شعور کا کیا لیول تھا, اور لوگ کتنے ایک جو ہے وہ باشعور تھے. بھٹو صاحب کے جو کچھ ڈیڈیکیٹڈ جو جالے ہیں وہ آج تک بھی موجود ہیں, اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ جانتے کہ قانون دان بھی بہت سارے ایسے ابھی بھی زیادہ تر موجود ہیں جو پیپلز پارٹی سے جن کا تعلق ہے, اور یہ ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے سامعین کرام کہ عوام میں شعور کی کمی ہی وہ واحد وجہ ہے جس کی وجہ سے ہمارے ملک کے اندر کوئی نظام, جمہوری نظام, کوئی نظام کہنا غلط بات ہے, ایک ہی نظام ہے جو آج نہیں کل اس ملک کو جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکتا ہے, اور وہ جمہوریت ہی ہے. اور جتنا جلدی ہم اس چیز کو سمجھ جائیں, عوام جمہوری لیڈران کے پیچھے کھڑے ہو جائیں, اتنا ہی اچھا ہوگا. ورنہ پھر یہ تاریخ کے ہم پہیے میں پھنسے رہیں گے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے 70 سالوں کے اندر ہم نیچے کی طرف گئے ہیں, اوپر کی طرف نہیں آئے. اور نہ انٹرنیشنلی ریسپیکٹ میں, نہ معیشت کے اندر, نہ کسی اور معاملے میں. جو ذہن ہیں, جو لوگ باہر جا سکتے ہیں, جو انٹیلیجنٹ لوگ ہیں, جو ہنرمند لوگ ہیں, جن کے پاس مال و دولت ہے, وہ باہر جا رہے ہیں. یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے. تو سامعین کرام, ہمارا جو ذرائع ابلاغ پہ بیٹھ کر جو اصل جنگ ہے اس وقت, پہلے تو تھی ہی, لیکن اب خاص طور پہ اس انفارمیشن ٹیکنالوجی کے دور کے اندر جو اصل مجاہد کہہ لیں, جو اصل جو ہے جو کہہ سکتے ہیں ہر اول دستہ ہے عوام کا, وہ ذرائع ابلاغ پہ بیٹھے ہوئے صحافی ہیں,
یا ہر وہ شخص جو کہ عوام کی بات کرتا ہے، عوام کو شعور دینے کی کوشش کرتا ہے، عوام کو لاجیکل ڈسکشنز کرنے پر مجبور کر دیتا ہے، وہی وہ کام کر رہا ہے۔ اور جب تک کر رہا ہے، دیکھیں کیونکہ ایمان کی تین ہی لیولز ہوتے ہیں کہ آپ ہاتھ سے کچھ کریں یا زبان سے کچھ کریں یا کم از کم دل میں تو اس کے بارے میں خیال ضرور رکھیں۔ تو دیکھیں جی کب تک ہم زبان سے بات کر سکتے ہیں، یا ہم آگے عملی میدان میں جائیں گے، یا پھر ہو سکتا ہے کہ دلوں تک محدود ہو جائیں۔ لیکن چاہے کسی بھی حالت میں ہو، یہ جو جد و جہد ہے وہ جاری رہے گی اور جاری رہنی چاہیے۔ سید ذیشان حیدر کو بریزنٹ ٹروتھ کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خدا حافظ۔